एपिसोड 31। गेट से लेकर कारपोश तक 3 आदमी शदीद जख्मी हालत में पड़े थे। ये यकीनी तौर पर ग्लोरिया का कारनामा था। वो लोग शायद जफर के गार्ड्स थे। गेट के बाहर टोयोटा हायस की एक 16 सीटर वैन मौजूद थी। ग्लोरिया ने तैमूर से ड्राइविंग सीट संभालने को कहा और खुद उसके बराबर में बैठ गई। जफर को उसने मेरे हवाले कर दिया था। गाड़ी की पिछली सीट पर मैंने अकबर और नजीर को बिठाया। उससे अगली सीट पर मैं सिकंदर और जफर समेत सवार हो गया। जफर मेरे और सिकंदर के बीच में था। मैंने जेब से रुमाल निकाला और जफर की आंखों पर पट्टी मजबूती से बांध दी। ये तुम लोग अपने हक में अच्छा नहीं कर रहे हो, जफर ने दांत पीस कर कहा। तुम लोग मुझे अच्छी तरह जानते नहीं हो, वरना इतनी जुर्रत ना करते। मैंने उसके मुंह पर एक थप्पड़ रसीद किया और तहकीर आमेज अंदाज में बोला, हम तुझसे अच्छी तरह वाकिफ हैं कि तू कितना बड़ा मुल्क दुश्मन है। अगर मैं आधे घंटे तक वापस ना पहुंचा तो मेरे आदमी इस शहर को उलट पुलट कर रख देंगे। ना सिर्फ मेरे आदमी बल्कि पूरे कराची की पुलिस हरकत में आ जाएगी। इसीलिए बेहतर यही है कि मैंने उसके मुंह पर फिर थप्पड़ मारा और सख्त लहजे में बोला, तुम्हारे साथी इस शहर को उल्टा करें या सीधा, हमें इससे कोई गर्ज नहीं। रहा पुलिस का सवाल तो तुम भी जानते हो कि वो हरकत में आकर कौन सा तीर मारती है। बस अब चुप रहो, वरना इस मर्तबा बोलने के काबिल नहीं छोड़ूंगा। मैं गाफिल नहीं हूँ, तैमूर ने जवाब दिया, और तुम्हें बताने ही वाला था कि एक गाड़ी शुरू से ही हमारे पीछे लगी हुई है। इसीलिए मैं मुख्तलिफ सड़कों पर बिला मकसद चक्कर लगा रहा हूँ ताकि इस बात की तस्दीक हो जाए। अब तस्दीक हो चुकी है, वो गाड़ी वाकई हमारा ताक़ुब कर रही है। उसका भी कोई ना कोई बंदोबस्त करना पड़ेगा। ग्लोरिया बोली, उसे डॉज देकर निकल चलें या गाड़ी कहीं मोड़कर उन्हें ठिकाने लगा दूं। अगर उस गाड़ी को डॉज देकर पीछा छुड़ा सकते हो तो छुड़ा लो। ये आजकल तुम पर खून क्यों सवार है तैमूर? मैंने कहा, असल में वो लोग हमारी गाड़ी देख चुके हैं। मैंने सोचा कि हमारी गाड़ी? ग्लोरिया तंज़िया अंदाज में हंसी। ये गाड़ी तो मैंने एक पार्किंग लॉट से उठाई है, इसे तो हम कहीं भी छोड़ देंगे। फिर वो चौंक कर बोली, इस लड़के की आंखें क्यों खुली हैं? सिकंदर, इसकी आंखों पर पट्टी बांधो। ग्लोरिया का इशारा अकबर की तरफ था। मैं नहीं चाहती कि हमारे ठिकाने का इल्म किसी को भी हो। सिकंदर ने फौरन अकबर की आंखों पर भी पट्टी बांध दी। अकबर ने उस पर दबे लफ्जों में एहतजाज किया, मगर सिकंदर की एक ही डांट पर वो चुप हो गया। फिर गाड़ी में सन्नाटा छा गया। उस गंभीर खामोशी को बिलाखिर जफर ने तोड़ा। देखो, मैं एक दफा फिर तुम लोगों को तनबीह कर रहा हूँ कि अपनी जान के दुश्मन मत बनो। तुम लोगों को मेरी ताकत का अंदाजा ही नहीं है। तुम लोग मुझे ज्यादा देर तक अपनी कैद में नहीं रख सकोगे। हम तो तुम्हें जिंदगी की कैद से आजाद कर देंगे। हमारे पास तुम जैसे गद्दारों के लिए मुफ्त का राशन नहीं है। मैंने दांत पीस कर कहा, अब मेरी एक बात ध्यान से सुन लो। अगर अब तुम्हारे मुंह से एक लफ्ज भी निकला तो मैं तुम्हें यहीं ढेर कर दूंगा। शायद ये मेरे लहजे की सफाकी थी कि अकबर ने फिर एक लफ्ज भी अपने मुंह से ना निकाला। मुझे शुबा हो रहा था कि उसके पास कोई ऐसी चीज जरूर है जिसके जरिए उसके साथी उस तक पहुंच सकते हैं। जब भी तो वो इतने बुलंदो-बांग दावे कर रहा था, हमें धमकियां दे रहा था। मुमकिन है ये मेरा वहम हो और वो हमसे ब्लफ कर रहा हो, मगर मैं अब किसी भी इम्कान को नजरअंदाज नहीं कर सकता था। मैंने अपना शुबा दूर करने के लिए एक मरतबा फिर खूब अच्छी तरह उसकी तलाशी ली, मगर सिवाय सिगरेट लाइटर और बॉल पॉइंट के उसकी जेब से कुछ ना निकला। मैंने खिड़की खोलकर वो दोनों चीजें बाहर उछाल दी। तैमूर अभी तक बेमकसद गाड़ी दौड़ा रहा था। वो और ग्लोरिया बहुत धीमे लहजे में बात कर रहे थे, इसीलिए उनकी बातें मेरी समझ में नहीं आ रही थी। फिर जब तैमूर ने गाड़ी नेशनल हाईवे पर डाली तो मैं चौंका। तैमूर, ये तुम? मैं डैशबोर्ड में कोई कैसेट ढूंढ रहा हूँ। उसने मेरी बात काटते हुए मुझे खामोश रहने का इशारा किया। सुबह के आसार पैदा हो चले थे, मगर सड़क पर उस वक्त भी ट्रैफिक बराए नाम थी। सिर्फ दूध और सब्जी की गाड़ियां ही दिखाई दे रही थीं। अपने ताक़ुब में आने वाली गाड़ी को तैमूर बहुत पहले डॉज दे चुका था। घारों से चंद किलोमीटर आगे जाकर तैमूर ने गाड़ी बाएं जानिब कच्चे रास्ते पर डाल दी। रास्ते के दोनों जानिब झाड़ झंकार, दरख्त और खुदरा घास उगी हुई थी, मगर गाड़ियों के चलने की वजह से वो रास्ता खासा हमवार हो गया था। फिर तैमूर ने एक ऐसी जगह गाड़ी रोकी जहां दरमियान में छोटा सा मैदान था और उसके चारों तरफ घनी झाड़ियां थीं। उन झाड़ियों में न सिर्फ हम छुप सकते थे बल्कि गाड़ी भी बहुत आसानी से छुपाई जा सकती थी। मुझे हैरत थी कि ग्लोरिया आखिर उस वीराने में क्या करने आई है। ग्लोरिया ने इशारे से मुझसे कहा कि जफर को नीचे उतारो। मैंने उसका गिरेबान पकड़ा और उसे बेदर्दी से नीचे घसीट लिया। देखो तुम लोग। मैंने उसके मुंह पर इतनी जोर से थप्पड़ मारा कि वो चकराकर जमीन पर गिर गया। मैंने मना भी किया था कि अब मत भौंकना। मैंने गरज कर कहा, इन सलाखों के पीछे सारी उम्र भौंकता भी रहेगा तो इसके आदमी इस तक नहीं पहुंच सकेंगे। ग्लोरिया ने मुझे आंख मारते हुए कहा। फिर वो तैमूर से बोली, इसके जिस्म से एक एक कपड़ा उतार लो और इसे छत से लगे हुए कुंडे के साथ उल्टा लटका दो। शायद वो जफर को यह तासुर देना चाहती थी कि हम किसी मकान में हैं। तैमूर ने पहले गाड़ी से फलालन का कपड़ा निकाला जो अमूमन गाड़ी साफ करने के काम आता है। फिर उसने रिवॉल्वर की नाल जफर की कनपट्टी पर रखकर सरगोशी की। मुंह खोलो। उसने उलझन आमेज अंदाज में मुंह खोल दिया। जैसे ही उसने मुंह खोला, तैमूर ने वो कपड़ा उसके मुंह में ठूंस दिया। उसके हलक से खफीफ सी आवाज निकली। फिर वो गहरे गहरे सांस लेकर सर को दाएं बाएं झटकने लगा। उसका मुंह बांधने के बाद तैमूर ने पहले उसका कोट उतारा, फिर टाई खोलकर शर्ट भी उतार दी। मैं बगौर जफर के चेहरे का जायजा ले रहा था।
टाई खुलते उसके चेहरे पर मुर्दानी छा गई, रंगत जर्द पड़ गई और चेहरे पर शिकस्त खुर्दगी के आसार नमूदार हो गए। उसकी इस कैफियत पर मेरे साथ साथ ग्लोरिया भी चौंक उठी। मैंने तैमूर से जफर की शर्ट लेकर बहुत गौर से उसका जायजा लिया। उसके कफ, कॉलर, बटन, हर चीज को खूब गौर से देखा, मगर वो आम सी शर्ट थी, उसके बटन भी आम से थे। फिर मेरी नजर उसकी टाई पिन पर पड़ी, उस पर मुझे कुछ शक गुजरा। मैंने उसे उलट पलट कर देखा तो चौंक उठा। टाई पिन के एक सिरे पर बहुत ही छोटा सा एक माइक्रोफोन लगा हुआ था। मैंने उसे पलट कर देखा, पिछले हिस्से में मुझे एक स्क्रू दिखाई दिया। टाई पिन में भला स्क्रू का क्या काम? वो इतना बारीक स्क्रू था जो सिर्फ घड़ी साजों के मखसूस स्क्रू ड्राइवर से खुल सकता था। मेरे साथ साथ ग्लोरिया भी उस टाई पिन का जायजा ले रही थी। उसने अपना पर्स खोलकर नील कटर निकाला और उसमें लगा हुआ छोटा सा चाकू खींचकर बाहर कर लिया। उस चाकू की नोक से वो स्क्रू खुल सकता था। मैंने ग्लोरिया से नील कटर लेकर वो स्क्रू खोला तो पिन का निचला हिस्सा अलहदा हो गया। उसके अंदर इस किस्म का सेल जैसा अमूमन इलेक्ट्रॉनिक घड़ियों या बच्चों के खिलौनों में होता है। मैंने वो सेल निकालकर जेब में डाला और स्क्रू दोबारा टाइट करने के बाद अचानक जफर के मुंह पर एक थप्पड़ मार दिया। तू इस माइक्रोफोन के बलबूते पर अकड़ रहा था ना? अब सुना अपने साथियों को अपनी मकरू आवाज। फिर अचानक मेरी नजर उसकी घड़ी पर पड़ी। वो आम घड़ियों के बरक्स खासी मुनफरिद थी। मैंने उसके हाथ से घड़ी भी उतार ली कि मबादा उसमें कोई और डिवाइस पोशीदा हो। मुझे उस मौके पर फर्डी याद आ गया। अगर वो होता तो लम्हों में टाई, माइक्रोफोन और घड़ी का मुअम्मा हल कर देता। मैंने वो रिस्ट वॉच यूं ही उलट पलट कर देखी, फिर गैर इरादी तौर पर उसकी चाबी बाहर की तरफ खींची तो वो एरियल की तरह बाहर निकल आई। चाबी निकलती घड़ी में से ऐसी आवाजें आने लगी जैसे उमूमन इलेक्ट्रॉनिक घड़ियों के अलार्म की होती हैं। फिर ऐसा लगा जैसे घड़ी में से कोई आवाज आ रही हो। मैंने वो घड़ी कान से लगाई। कोई बहुत ही धीमी आवाज में बोल रहा था, हेलो बॉस, टीएम कॉलिंग। हम दरअसल आपका सुराग खो बैठे हैं। आप भी जानते कि घड़ी में लगा हुआ डिटेक्टर सिर्फ 50 किलोमीटर के इलाके में काबिल अमल होता है। आप जरा अपनी लोकेशन बताएं, इस वक्त आप कहाँ हैं? मैंने फौरन चाबी अंदर की तरफ दबा दी। इसमें भी यकीनन सेल होगा। मैंने ग्लोरिया से कहा, यह घड़ी ना सिर्फ ट्रांसमीटर है बल्कि डिटेक्टर भी है। अगर हम इसके आदमियों के रेंज में आ गए तो वो कुत्तों की तरह हमारे पीछे पड़ जाएंगे और फिलहाल मैं कुत्ते मारने के मूड में नहीं हूँ। आखिरी जुमला मैंने जफर को सुनाने के लिए कहा। एक मरतबा फिर वही नील कटर काम आया। मैंने उसकी मदद से घड़ी का पिछला हिस्सा खोल लिया। उसका अंदरूनी सिस्टम बहुत पेचीदा था। उसमें एक के बजाय 2 सेल थे जो मुखालिफ सिमतों में लगे हुए थे। मैंने दोनों सेल निकालकर घड़ी को दोबारा बंद कर दिया। उसका टाइम भी गायब हो गया। मैंने एहतियात के तौर पर घड़ी का एरियल खींचा मगर उसमें से कोई आवाज ना आई। मैं चाहता तो उन दोनों चीजों को जाया कर सकता था मगर मैं खुद उनसे फायदा उठाना चाहता था। बकौल ग्लोरिया, फर्डी इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर टेक्नोलॉजी का माहिर था। वो इन चीजों को देखकर ना सिर्फ ऐसी ही दूसरी चीजें बना सकता था बल्कि उनमें मजीद तरमीम भी कर सकता था। मेरे ख्याल में अब हमें चलना चाहिए, ग्लोरिया ने कहा। अरे, मैं तो समझ रहा था कि तुम यहाँ पिकनिक मनाओगी, मगर तुम तो। कामरान, अभी थोड़ी देर पहले तुम मौत के मुंह से निकले हो और तुम्हें मजाक सूझ रहा है। मरना तो एक दिन सभी को है ग्लोरिया बीबी, फिर हंसते हुए क्यों ना मरे। चलो फिर तुम हंसो, मैं तुम्हारा काम तमाम किए देती हूँ। हम गाड़ी की तरफ बढ़े तो तैमूर चलते चलते अचानक रुक गया। मैंने देखा हमारे और गाड़ी के एन दरमियान में स्याह रंग का एक कोबरा फन फैलाए बैठा है। उसकी फनकार सुनकर जफर भी चौंक उठा और सरगोशी में बोला, मुझे कुछ दिखाई तो नहीं दे रहा मगर आवाज से अंदाजा हो रहा है कि यह इंतहाई खौफनाक और जहरीले किस्म का कोबरा है, मगर ये अतराफ में तो नहीं होता। किन अतराफ में? मैंने चौंक कर कहा, मेरा मतलब है इस किस्म का कोबरा कम से कम कराची में नहीं पाया जाता। मैंने गौर से उस कोबरे का जायजा लिया। मेरे अंदाजे के मुताबिक उसकी लंबाई 10.5 फुट से किसी तौर भी कम ना होगी। वो रास्ते के एन दरमियान में फन काढ़े बैठा था। ग्लोरिया ने रिवॉल्वर निकालकर कोबरे पर फायर करना चाहा मगर तैमूर ने उसे रोक दिया। मैं इसे जिंदा पकड़ूंगा। तुम पागल तो नहीं होगा तैमूर, इसका डसा हुआ पानी भी नहीं मांगता। ग्लोरिया ने कहा, तुम बस तमाशा देखती जाओ, मैं चक्कर काटकर इसकी पुष्ट पर पहुंचता हूँ। तुम लोग यहाँ से हटना मत वरना ये तुम्हारा पीछा करेगा। तुम तो यूं कह रहे हो जैसे बरसों किसी सपेरे की शागिर्दी की हो। मैंने कहा, मैंने वाकई कई बरस तक एक सपेरे की शागिर्दी की थी। गोली से तो इसके परखचे उड़ जाएंगे। इसकी चर्बी, खून और जहर से ऐसा जबरदस्त आमेजा तैयार होता है कि उससे ना सिर्फ कुत्ते बल्कि दूसरे जानवर भी नजदीक नहीं आते। मुझे बरसों से ऐसे ही सांप की तलाश थी। जाइए तो फिर मुलाकात कीजिए। मैंने तंजिया कहा, मगर इससे ये तो कहते जाइए कि मैं पीछे से चक्कर काटकर आपकी खिदमत में हाजिरी दे रहा हूँ। उस वक्त तक मेरा इंतजार कीजिएगा। तुम लोग अपनी जगह से हिलना मत, ये भी यूं ही फनकाड़े बैठा रहेगा। तैमूर ने बुरा माने बगैर कहा और आहिस्तगी से दाएं तरफ की झाड़ियों में उतर गया। हम लोग बेहिसो हरकत खड़े सांप को देख रहे थे। वो भी जमीन से कम 2 फुट ऊंचा उठा हुआ कुंडली मारे बैठा था और उसके अंदाज से लग रहा था कि वो हमें रास्ता देने के मूड में नहीं है। ये तैमूर कहाँ गया? ग्लोरिया ने तशवीश ज़दा अंदाज में पूछा। हमारी अब तक की गुफ्तगू उसके पल्ले नहीं पड़ी थी। यार, एक तो ये बहुत बड़ा अजाब है, अब इन मोहतरमा को नए सिरे से सब कुछ बताओ। मैंने झंझला कर कहा। बहरहाल मुख्तसर तौर पर यह समझ लो कि तैमूर इस कोबरे को जिंदा पकड़ना चाहता है। ये तैमूर पागल तो नहीं हो गया?
اور تم نے بھی اسے موت کے منہ میں دھکیل دیا؟ میں نے تو اس کو بہت سمجھایا، مگر شاید تم بھول رہی ہو کہ اس کا نام تیمور ہے۔ جب وہ کسی بات پر اڑ جاتا ہے تو پھر اسے کر کے ہی دم لیتا ہے۔ این اسی وقت تیمور کوبرا کے عقب سے نمودار ہوا اور بہت احتیاط سے قدم با قدم اس کی طرف بڑھا۔ دوسروں کی کیفیت کا اندازہ تو مجھے ان کے سوتے ہوئے زرد چہروں سے ہو رہا تھا، خود میری کیفیت بھی یہی تھی۔ اگر خدا نخواستہ وہ کوبرا پلٹ کر تیمور پر حملہ کر دیتا تو میں اپنے ایک بہترین ساتھی سے محروم ہو جاتا۔ تیمور بہت غیر محسوس طریقے پر آگے بڑھ رہا تھا۔ کیا حماقت ہے تیمور! گلوریا سے ضبط نہ ہو سکا تو وہ چیخ کر بولی، خود کو بچاؤ، میں اس پر فائر کر رہی ہوں۔ تیمور کے چہرے پر اس وقت غصے اور جھنجھلاہٹ کے ایسے آثار تھے کہ اگر گلوریا اس کے نزدیک ہوتی تو وہ شاید اس پر ہاتھ چھوڑ دیتا۔ گلوریا کی چیخ و پکار اور نقل و حرکت سے کوبرا مزید 1 فٹ بلند ہو گیا اور اس کی زبان تیزی سے حرکت کرنے لگی۔ وہ اب کسی بھی لمحے ہم پر حملہ کر سکتا تھا۔ تیمور 2 قدم مزید آگے بڑھ گیا۔ اب وہ اتنے فاصلے پر تھا کہ ہاتھ بڑھا کر کوبرے کو چھو سکتا تھا۔ پھر اس نے انتہائی برق رفتاری سے زکن بھری اور دوسرے لمحے میں نے اپنی زندگی کا ایک حیرت انگیز منظر دیکھا۔ تیمور نے اچانک کوبرا کی گردن پیچھے سے دبوچ لی تھی۔ میں جانتا تھا کہ اس کی گرفت آہنی ہے، اگر ذرا سی بھی چوک ہو گئی تو سانپ اسے ڈس لے گا۔ اس نے سانپ کی گردن کچھ ایسے خاص طریقے سے پکڑی تھی کہ اس کا منہ کھل گیا تھا، مگر اس کے باوجود اسے قابو کرنے میں تیمور پسینے پسینے ہو گیا تھا۔ کوبرا نے 2-4 دفعہ اپنی دم کو زمین پر پٹخا، پھر اپنی لمبی دم تیمور کے ہاتھ کے گرد رسی کی طرح لپیٹ دی اور اسے مزید بل دینے لگا۔ پہلی بار مجھے تیمور کے چہرے پر تکلیف اور خوف کے آثار دکھائی دیے۔ میری مدد کی ضرورت تو نہیں ہے تیمور؟ میں نے پوچھا۔ یہ بہت طاقتور اور خوفناک کوبرا ہے کامران، تیمور گھٹی گھٹی آواز میں بولا۔ اگر تم اس کی گردن اس طرح پکڑ سکتے ہو تو پکڑ لو، ورنہ بھی چند لمحوں میں یہ میرے بازو کی ہڈی توڑ دے گا۔ مجھے سانپ پکڑنے کا کوئی تجربہ تو تھا نہیں۔ ایک لمحے کو میں ہچکچایا اور آگے بڑھتے بڑھتے رک گیا۔ جلدی کرو کامران، ورنہ یہ میری جان لے لے گا، تیمور رک رک کر بولا۔ اس نے 12 میرے لیے اپنی جان خطرے میں ڈالی تھی، بے شمار مرتبہ صرف میری خاطر موت سے ٹکرایا تھا۔ میں نے سوچا اگر میری موت سانپ کے ڈسنے سے ہی لکھی ہے تو اسے کوئی ٹال نہیں سکتا۔ یہ فیصلہ کرتے ہی میں جھپٹ کر آگے بڑھا۔ پاگل مت بنو کامران، گلوریا ہجان آمیز لہجے میں بولی۔ میں اس کی بات سنی انسنی کرتا تیمور کی طرف بڑھا۔ وہ چند ہی قدم کے فاصلے پر تھا۔ میں لمحوں میں اس تک پہنچ گیا۔ اس کا چہرہ تکلیف کی شدت سے لال ہو رہا تھا۔ مجھے دیکھ کر اس کے بے رونق چہرے پر زندگی کا عکس چھلکنے لگا۔ اس نے بمشکل تمام گھٹی گھٹی آواز میں کہا، کامران، اس کی گردن اس جگہ سے پکڑ لو جہاں میری گرفت ہے۔ میں نے اپنے دائیں ہاتھ کو 1-2 بار جھٹکا دیا، پھر اپنے جسم کی پوری قوت گویا اس ہاتھ میں سمو کر کوبرے کی گردن پر ہاتھ ڈال دیا۔ میں نے تیمور کی نشاندہی پر اسے مخصوص جگہ سے پکڑا تھا، پھر میں نے اسے پوری قوت سے دبا دیا۔ سانپ کا منہ مزید کھل گیا اور وہ اپنی 2 شاخہ زبان کو تیزی سے حرکت دینے لگا۔ تیمور نے اس کی گردن چھوڑ کر دم پکڑ لی تھی اور اپنے ہاتھ کو اس کے بلوں سے چھڑانے کی کوشش کر رہا تھا۔ اس دن مجھے پہلی بار اندازہ ہوا کہ کوبرا نہ صرف انتہائی زہریلا ہوتا ہے بلکہ اس میں بے پناہ طاقت بھی ہوتی ہے۔ تیمور نے چیخ کر کہا، کامران، اپنی گرفت مزید سخت کر دو، اس کے بل بھی ڈھیلے پڑ رہے ہیں۔ میں نے اپنی گرفت مزید سخت کر دی۔ آہستہ آہستہ اس کی دم کے بل کھلنے لگے، پھر وہ میرے ہاتھوں میں کسی بے ضرر کیچوے کی طرح جھولنے لگا۔ میرا دایاں ہاتھ شل ہو گیا اور اب کسی بھی لمحے میری گرفت ڈھیلی پڑ سکتی تھی۔ بس ذرا سی قوت کی اور ضرورت ہے کامران، پھر یہ کسی قابل نہیں رہے گا۔ میں نے آخری کوشش کے طور پر اپنے جسم کی رہی سے قوت بھی مجتمع کی اور اپنی گرفت مزید سخت کر دی۔ مجھے محسوس ہو رہا تھا کہ اب چند ہی سیکنڈ میں فیصلہ نہ ہوا تو کوبرا کی گردن میرے ہاتھ سے چھوٹ جائے گی۔ اچانک مجھے ایسا لگا جیسے کوبرا نے مزاحمت ترک کر دی اور میرے ہاتھ میں سانپ کے بجائے رسا لٹک رہا ہو۔ تیمور نے آگے بڑھ کر اس کا جائزہ لیا، پھر مجھ سے بولا، اسے دور اچھال دو کامران، وقتی طور پر یہ بے ہوش ہو گیا ہے۔ میں نے اس کے کہنے پر سانپ کو دور اچھال دیا۔ زمین پر گرتے ہی وہ اپنا سر ادھر ادھر پٹکنے لگا۔ اس سے پہلے کہ وہ پوری طرح دوبارہ ہوش میں آتا، تیمور نے جھپٹ کر اس کی دم پکڑ لی اور اسے مخصوص قسم کا زوردار جھٹکا دیا۔ پھر اس نے احتیاطاً اسے دوسرا جھٹکا بھی دے دیا۔ سانپ زمین پر گر کے ساکت ہو گیا، بس اس کا سر اور دم آہستگی سے حرکت کر رہی تھی۔ تیمور اسے چھوڑ کر زمین پر ایک طرف بیٹھ گیا اور گہرے گہرے سانس لینے لگا۔ میں بھی بے دم ہو کر ایک طرف بیٹھ گیا۔ نذیر، سکندر اور گلوریا دوڑ کر میری طرف آ گئے۔ پھر گلوریا اچانک مڑی اور اس نے فائر کر دیا۔ بھاگنے کی کوشش مت کرنا ظفر، میں تیمور کی طرف متوجہ ضرور تھی مگر تمہاری طرف سے بھی غافل نہیں تھی۔ ظفر بھاگتے بھاگتے رک گیا۔ اس نے نہ جانے کب اور کیسے آنکھوں پر بندھی ہوئی پٹی کھول لی تھی اور موقع غنیمت جان کر بھاگ کھڑا ہوا تھا۔ گلوریا کی گرجدار آواز سن کر وہ جہاں تھا وہیں تھم گیا۔ سکندر، تم اس کی طرف سے غافل کیسے ہو گئے؟ گلوریا نے سخت لہجے میں کہا، سوری میڈم، دراصل جاؤ جا کر اس کے ہاتھ پاؤں باندھو اور آنکھوں پر پٹی باندھ کر گاڑی میں پھینک دو۔ پھر وہ مجھ سے بولی، کامران، یہ سانپ دوبارہ حرکت میں آ رہا ہے، آخر تم اسے مار کیوں نہیں دیتے؟ میں نے دیکھا سانپ واقعی پہلے سے زیادہ حرکت کر رہا تھا مگر اس کا صرف سری حرکت میں تھا۔ یہ اب کسی کیچوے سے بھی بدتر ہے، تیمور ہنس کر بولا۔ میں نے دم سے اس کو جو جھٹکا دیا تھا اس سے اس کا جوڑ علیحدہ ہو گیا ہے، اب یہ صرف سری پٹک سکتا ہے۔
مگر اب تم اس نیم مردہ سانپ کا کرو گے کیا؟ میں نے بتایا تو تھا کہ اس کی چربی اور زہر سے ایک ایسا آمیزہ تیار ہوتا ہے جس کی بو سے جنگلی جانور، بھیڑیے، کتے وغیرہ نزدیک نہیں آتے۔ گاڑی میں کوئی تھیلا وغیرہ ہے کیا؟ تیمور نے پوچھا۔ اس سانپ پر اتنی محنت کی ہے، آخر اسے اٹھانا بھی تو ہے۔ مجھے معلوم ہوتا کہ آپ یہ حرکت کریں گے تو میں کوئی بڑا سا بیگ بھی گاڑی میں رکھ لیتی، گلوریا طنزیہ لہجے میں بولی۔ اب بھی اسے یہاں سے لے جانا کوئی مسئلہ نہیں ہے، میں تو اسے پائپ کی طرح لپیٹ سکتا ہوں، گاڑی بھی یقینی طور پر رسی تو ہوگی۔ تیمور نے پوچھا۔ یہ سنتے ہی نذیر گاڑی میں سے رسی کا ایک لچھا نکال لایا۔ تیمور نے سانپ کو پائپ کی طرح بل دے کر لپیٹا اور نذیر سے رسی لے کر اسے اچھی طرح باندھ دیا، پھر احتیاطاً اسے سانپ کے منہ پر بھی کپڑا لپیٹ دیا اور اسے بمشکل تمام اٹھا کر وین کے پچھلے حصے میں ڈال دیا۔ اس مرتبہ اسٹیئرنگ گلوریا نے سنبھالا کیونکہ تیمور نے ڈرائیونگ کرنے سے انکار کر دیا تھا۔ میں ایسے رخ پر بیٹھا تھا کہ مسلسل پیچھے دیکھ رہا تھا۔ اس دوران میں کسی بھی گاڑی نے ہمارا تعاقب نہیں کیا اور ہم بخیریت محمد علی سوسائٹی والی کوٹھی تک پہنچ گئے۔ گیٹ پر پہنچ کر گلوریا نے عجیب انداز میں ہارن بجایا۔ میں اسے عجیب ہی کہوں گا کیونکہ اس قسم کی حرکت کوئی بچہ ہی کر سکتا ہے۔ فوراً ہی کوٹھی کا ہنی گیٹ کھل گیا۔ گاڑی کے اندر داخل ہوتے چوکیدار نے دروازہ بند کر دیا۔ چوکیدار کا چہرہ بھی میرے لیے اجنبی تھا۔ میں نے گلوریا سے کہا، ماشاءاللہ تم نے تو بہت ترقی کر لی، 2 گارڈز تو پہلے ہی تھے، اب ایک نیا چوکیدار بھی رکھ لیا۔ وہ چوکیدار نہیں ہے، وہ تو قبائلی علاقے کا ایک نوجوان شاہ نواز ہے۔ اس کے باپ سے براہ راست میری ڈیلنگ تھی۔ جب اسے یہ معلوم ہوا کہ اب تنظیم سے میرا کوئی واسطہ نہیں ہے تو اس نے بھی تنظیم کا ساتھ چھوڑ دیا اور کہا کہ میں تو صرف تمہیں جانتا ہوں، تمہارا واسطہ ختم تو میرا بھی ختم۔ پھر وہ چونک کر بولی، اب گاڑی سے اترو گے بھی یا یہیں بیٹھے بیٹھے سب کچھ معلوم کر لو گے؟ بقیہ لوگ گاڑی سے اتر چکے تھے۔ سکندر ظفر اور اکبر کو دھکیلتا ہوا اندر لے جا رہا تھا۔ ان دونوں کی آنکھوں پر پٹی بندھی ہوئی تھی۔ تیمور نے گاڑی کا پچھلا دروازہ کھول کر اس کی ڈکی میں سے وہ سانپ نکال لیا اور اب اسے اندر لے جانے کی فکر میں تھا۔ میں اور گلوریا بھی وین سے اتر آئے۔ ہم نے اپنے لیے اوپر کی منزل کا انتخاب کیا تھا۔ میں نے سیڑھیاں چڑھتے ہوئے گلوریا سے پوچھا، اب فرڈی کا کیا حال ہے؟ اب وہ خاصا بہتر ہے اور اپنے پیروں پر کھڑا ہونے کے قابل ہو گیا ہے، مگر فی الحال اس کی ٹانگیں اس کا وزن تو سہار سکتی ہیں لیکن وہ چل نہیں سکتا۔ اگر اس کا باقاعدگی سے علاج ہوتا تو وہ اب تک مکمل طور پر تندرست و توانا ہو چکا ہوتا۔ اگر وہاں سے ہمیں افراتفری میں نہ بھاگنا پڑتا تو واقعی فرڈی اب تک ٹھیک ہو چکا ہوتا، مگر پے در پہ جس قسم کے حالات پیش آئے ان میں بھلا کیسے ممکن تھا کہ اس کا علاج جاری بھی رہتا۔ بہرحال اب بھی وقت نہیں گزرا، تیمور پہلوان جی کو آج ہی لے آئے گا۔ نہیں کامران، میں نہیں چاہتی کہ کسی بھی غیر متعلق شخص کو ہماری یہ موجودگی کا علم ہو، اور ظاہر ہے پہلوان جی یہاں آنکھوں پر پٹی باندھ کر تو آنے سے رہے۔ یہ ہو سکتا ہے کہ تیمور فرڈی کو پہلوان جی کے ٹھکانے پر لے جائے، اس میں بھی خاصا رسک ہے گلوریا۔ بیلمنڈو کے آدمی ہماری تلاش میں ہیں، وہ فرڈی کو دیکھتے ہمارے پیچھے لگ جائیں گے۔ پھر ظفر کے آدمی ہیں، مختلف ایجنسیاں ہیں، تم یہ سب کچھ کیوں بھول رہی ہو؟ میں کچھ بھی نہیں بھول رہی۔ کیا تیمور اور فرڈی اپنا حلیہ نہیں بدل سکتے؟ تم نے بھی تو آخر اپنا حلیہ بدلا ہی تھا، تمہیں کتنے لوگوں نے پہچانا؟ یہ تو تمہاری اپنی حماقت ہے کہ تم خامخواہ ظفر سے الجھ بیٹھے۔ اس دوران ہم فرڈی کے کمرے تک پہنچ چکے تھے۔ گلوریا نے نوک کیا تو وہ ہنس کر بولا، یس کم ان۔ پھر مجھے دیکھ کر وہ ایک دم خوش ہو گیا۔ کامران، میں نے سنا تھا کہ ظفر نے تمہیں اغوا کر لیا تھا۔ تم نے صحیح سنا تھا، نہ صرف مجھے بلکہ تیمور، نذیر اور سکندر کو بھی اس کے آدمی اٹھا لے گئے تھے۔ بس قسمت ہی اچھی تھی کہ ان وقت پر گلوریا وہاں پہنچ گئی۔ تمہاری طبیعت اب کیسی ہے؟ پہلے سے بہت بہتر ہے، گھٹنوں کے جوائنٹس میں اب وہ تکلیف نہیں ہے جیسی پہلے تھی۔ وہ پیسٹ البتہ ختم ہو گئے جو پہلوان جی دے کر گئے تھے۔ اب تیمور آ گیا ہے تو وہ پھر پہلوان جی کو لے آئے گا۔ ویسے مخصوص قسم کی کچھ ورزشوں سے میں اپنے پیروں پر وزن تو اٹھا لیتا ہوں مگر چلنے کی کوشش کرتا ہوں تو گر جاتا ہوں۔ اب تم فکر مت کرو، تیمور آ گیا ہے تو تمہارا علاج زیادہ سے زیادہ 1 ہفتے میں ہو جائے گا۔ پھر گلوریا نے اپنے پروگرام کے متعلق تفصیل سے فرڈی کو بتایا کہ ہم اس کوٹھی میں کچھ ترمیم کرانا چاہتے ہیں۔ یہ سب کچھ ناممکن نہیں ہے مگر اس میں اخراجات بہت آئیں گے۔ پھر بہت سے آئٹم قانونی طور پر بین ہیں، وہ بھی یہاں دستیاب نہیں ہوں گے۔ اخراجات کی تم فکر مت کرو فرڈی، میں ہنس کر بولا، اور تم ایک بین الاقوامی تنظیم کے سرکردہ رکن کے سامنے یہ کہہ رہے ہو کہ یہ بین آئٹم یہاں لانا مشکل ہے؟ گلوریا سے پہلے بھی تو آخر یہی کچھ کرتی رہی ہے، اور تم تو شاید کسی چرچ سے آئے ہو۔ گلوریا چڑھ کر بولی، جو خود کو اتنا معصوم ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہو۔ میرا بھلا کسی چرچ سے کیا تعلق؟ میں مسلمان ہوں اور انشاءاللہ مسلمان ہی مروں گا۔ جانتی ہوں کہ تم کتنے مسلمان ہو، میں نے تمہیں کبھی نماز پڑھتے نہیں دیکھا، کبھی روزہ نہیں رکھا۔ شراب تمہارے مذہب میں حرام ہے مگر تم پیتے ہو، کیا مسلمان ایسے ہوتے ہیں؟ گفتگو گرچہ مذاق میں ہو رہی تھی مگر گلوریا کا ایک ایک لفظ ہتھوڑے کی طرح میری سماعت پر گر رہا تھا۔ اس نے مجھے گویا آئینہ دکھایا تھا۔ واقعی میں مسلمان کب تھا؟ صرف کامران نام رکھ لینے سے تو کوئی مسلمان نہیں ہو سکتا۔ اٹھ جا کامی بیٹے، نماز کا وقت نکلا جا رہا ہے۔ نانا جی نے مجھ سے کہا۔ اوہو نانا جی سونے دیں، ابھی تو میں لیٹا ہوں۔ بیٹا ایسا روزہ کبھی قبول نہیں ہوتا جو نماز کے بغیر ہو۔ فاقہ کرنے کا شوق ہے تو ضرور کرو مگر اللہ تعالیٰ کو تیرے فاقے کی ضرورت نہیں ہے۔
میں جانتا تھا کہ اب نانا جی کا لیکچر شروع ہو جائے گا، اسی لیے میں جلدی سے اٹھ بیٹھا۔ میرا سونے کا تو ارادہ نہیں تھا، مگر سحری کھانے کے فوراً بعد ذرا آنکھ جھپک گئی تھی۔ میں نے اٹھ کر جلدی جلدی وضو کیا اور نماز کے لیے کھڑا ہو گیا۔ نماز سے فارغ ہوا تو نانا جی قرآن پاک کی تلاوت کر رہے تھے۔ ان کی قرات سن کر مجھے عجیب سا سرور محسوس ہوتا تھا۔ ان کی آواز میں بہت سوز تھا، لہن تھا، اور مجھے حیرت ہوتی تھی کہ وہ اکثر تلاوت کرتے کرتے رونے لگتے تھے۔ نماز میں بھی ان کا یہی حال ہوتا تھا۔ جب تک وہ زندہ رہے مجھے پابندی سے 5 وقت کی نماز بھی پڑھاتے رہے اور میرا کوئی روزہ بھی قضا نہیں ہونے دیا۔ اسلام کو اگر میں نے پہچانا تھا تو انہی کے ذریعے پہچانا تھا۔ نانا جی ہی نے مجھے قرآن مجید پڑھایا اور ترجمے کے ساتھ پڑھایا تھا، مگر ان کی آنکھیں بند ہوتے ہی میں سب کچھ بھول گیا تھا۔ اس میں قصور اس ماحول کا بھی تھا جہاں میں نے تعلیم حاصل کی تھی۔ آج اگر نانا جی زندہ ہوتے تو شاید مجھے سروپ میں دیکھ کر صدمے سے ہی مر جاتے۔